صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اگر گناہ مٹانا ہے تو درود پڑھو, جو نیکیوں کو بڑھانا ہے تو درود پڑھو, کیونکہ درود پڑھنے سے دس درجات بلند. ارے خرچ سے بڑھ کے کمانا ہے تو درود پڑھو, مل کر پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہم سیاہ کاروں پہ یا رب تپشے محشر میں سایہ افگن ہو تیرے پیارے کے پیارے گیسو, سوکھے دھانوں ہمارے بھی کرم ہو جائے, چھائے رحمت کی گھٹا بن کے تمہارے گیسو. پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نعمتیں بانٹتا جس سنت وہ ذیشان گیا, نعمتیں بانٹتا جس وہ ذیشان گیا, نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا, ساتھ ہی قلم دان گیا. سبحان اللہ. نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا, لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, آقا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا, میرے مولا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا, میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا. مل کر پڑھ لیں نعمتیں بانٹتا جس سمت وہ ذیشان گیا,
اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی، اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ سہی، ارے نجدیوں ماں پڑھانے کبھی ایسا گیا، نجدیوں ماں پڑھانے کبھی ایسا، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی نعرہ غوثیہ عرس غریب نواز مسلک اعلی حضرت کلام اعلی حضرت کلام اعلی حضرت کلام حسان الہند، نعمتیں بانٹتا جسم تو ذیشان گیا، اور تم پہ میرے آقا کی عنایت نہ سہی، نجدیوں کلمہ پڑھانے کبھی ایسا گیا، انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کہا، یہ شعر حاصل کلام شعر ہمارے ایمان و عقیدے پہ مبنی یہ شعر ہے، کیونکہ نجدی وہابی صرف سرکار کو جانتا ہے مانتا نہیں، الحمدللہ ہم بریلوی جنتی سنی سرکار کو جانتے بھی ہیں اور مانتے بھی ہیں، مل کر پڑھ لیں، انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، پھر للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان، نعرہ رسالت سنی جنتی بریلوی، سنی جنتی بریلوی رودرور کا سنی مسلمان غلام تاج الشریعہ، نعمتیں بانٹتا جسم وہ ذیشان گیا، جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، جانو دل ہوش و خرد سب تو مدینے پہنچے، تم نہیں چلتے چلتے تم نہیں چلتے چلتے تم نہیں، ہاتھ اٹھا کے بولو تیرا رضا سارا تو سامان گیا، تم نہیں چلتے رضا سارا، عشق محبت عشق محبت، آگے سے لے کے پیچھے جتنے بھی ہاتھوں کو بلند کرے یہی ہاتھ یہی انگلیاں روزے محشر جو ہے گواہی دیں گے کہ ہم نے سرکار کے نام پر ہاتھ اٹھا کر نعروں کا جواب دیا، نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ خواجہ کا ہندوستان مسلک اعلی حضرت، عشق محبت عشق محبت، پیار محبت پیار محبت، کلام اعلی حضرت حضور تاج الشریعہ، آمد شہزاد اے حضور تاج الشریعہ عبد المصطفیٰ صاحب ردولوی، حشمتی شمشیر شمشیر تاج الشریعہ، منادر اہل سنت زندہ باد، تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا،
کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا کبھی محروم نہیں مانگنے والا تیرا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا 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 خفتہ گانے شب غفلت کو جگا دیتا ہے خفتہ گانے شب غفلت کو جگا دیتا ہے سال ہا سال وہ راتوں کا نہ سونا تیرا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ ذل حق غوث پر اور غوث کا سایہ تجھ پر ذل حق غوط پر ہے غوط کا سایہ تجھ پہ ذل حق غوط پر ہے غوط کا سایہ تجھ پہ سایہ گستر سر خدام پہ سایہ تیرا کرم ہو میرے خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ محی الدین غوث ہے اور غوث کا سایہ تجھ پہ محی الدین غوث ہے اور خواجہ معین الدین ہے محی الدین غوث ہے اور خواجہ معین الدین ہے اے حسن کیوں نہ ہو محفوظ عقیدہ تیرا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہے میرے خواجہ یا خواجہ مہاراجا کرم ہو میرے خواجہ خواجہ کس کس کو کلام آتا ہے کہہ دے سبحان اللہ خواجہ تیرا نام خواجہ معین الدین تیرا نام خواجہ معین الدین تیرا نام خواجہ معین الدین تو رسول پاک کی آل ہے تو رسول پاک کی آل ہے تو رسول پاک تیری شان خواجہ اے خواجہ تیری شان خواجہ اے خواجہ تیری شان خواجہ اے خواجہ بغیرتا بے بلا افتاد کشتی ضعیف پانو شکست تارا تو پشتی بحق کے خواجہ عثمان ہارون بحق کے خواجہ عثمان ہارون مدد کنیا معین الدین چشتی تیری شان خواجہ اے خواجہ تیری شان خواجہ اے خواجہ تجھے بے قصوں کا خیال ہے تجھے بے قصوں کا خیال ہے یا غریب نواز میرا بگڑا وقت سوار تو میرا بگڑا وقت سوار تو میرے خواجہ مجھ کو نبا
خواجہ سچ کو نواز دو میرے خواجہ ہم سب کو نواز دو میرے خواجہ مجھ کو نواز دو تیری ایک نگاہ کی بات ہے تیری ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ بجا گے جو بھی تیرے سامنے دامن کو پھیلا لے وہ جو کچھ چاہے تجھ سے مانگ لے حسبِ تمنا لے مگر میری خبر بھی ہے زمانے بھر کے داتا لے رہوں محروم میں اور بھی تیرے در سے دنیا لے مجھے بھی کچھ کچھ عطا کرے خدائی بانٹنے والے خواجہ ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ بولو نگاہ بولو ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اب تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا اب تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا جھولی میری تمہارے سوا کون بھرے گا خواجہ ایک نگاہ خواجہ ایک نگاہ کی بات ہے خواجہ ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے میری زندگی کا سوال ہے میری زندگی کا سوال ہے میں گدائے خواجہ چشت ہوں جو گدائے خواجہ چشت تڑپ کر کہہ دے سبحان اللہ خواجہ کا ہندوستان میں گدائے خواجہ چشت ہوں مجھے اس گدائی مجھے اس گدائی پہ ناز ہے میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا ناز خواجہ میرا ناز خواجہ میرا ناز خواجہ ہم اپنے دامن امید کو کس در پہ پھیلائیں یا غریب نواز ہم اپنے دامن امید کو کس در پہ پھیلائیں بھٹکنے سے تو بہتر ہے تیری چوکھٹ پہ مر جائیں تمہاری چشمِ رحمت کا اشارہ چاہتے ہیں ہمیں درِ اقدس کے کتے ہیں کمینے ہیں کہاں جائیں میرا ناز خواجہ میرا ناز خواجہ پہ کیوں نہ ہو میرا خواجہ غریب نواز ہے میرا خواجہ بندہ نواز ہے میرا خواجہ بندہ نواز ہے معتبر ہے دیکھیے جن کا گھرانہ واہبا معتبر ہے دیکھیے جن کا گھرانہ واہبا میرے تاج شریعہ کا معتبر ہے دیکھیے جن کا گھرانہ واہبا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا واہبا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا واہبا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا واہبا حسن تقویٰ اور صداقت آپ میں ہے بے مثال حسن تقویٰ اور صداقت آپ میں ہے بے مثال کوئی ایسا دور حاضر میں ہوا نہ واہبا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا واہبا بالکل اختصار کے ساتھ جلدی جلدی اشعار پیش کر رہا ہوں آپ حضرات تڑپ کر کہہ دیں سبحان اللہ کہ مفتی اعظم کے سچے جانشین بھی آپ ہیں سبحان اللہ
مفتی اعظم کے سچے جانشین بھی آپ ہیں. فخر اظہر کہتا ہے سارا بابا مفتی اعظم اوے ہیں جن کے نانا بابا مفتی اعظم اوے ہیں جن کے نانا بابا. اور یہ مصرع جو ہے حضور تاج الشریعہ کے کلام سے اخذ کیا ہے. سرکار تاج الشریعہ فرماتے ہیں مفتی اعظم کا ذرہ کیا بنا اختر رضا محفل انجم میں اختر دوسرا ملتا نہیں. شعر ملاحظہ فرمائے کہ مفتی اعظم کے ذرے کی نرالی شان ہے مفتی اعظم کے ذرے کی نرالی شان ہے بن کے یوں تاجے شریعت جگ مگانا بابا بن کے یوں تاجے شریعت جگ مگانا بابا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا بابا آپ ہی کی ہے چھبی حسام اور حمام میں آپ ہی کی ہے چھبی حسام اور حمام میں جن کے دادا آپ اور سبتیں نانا بابا جن کے دادا آپ اور سبتیں خاندان اعلی حضرت خاندان اعلی حضرت بستی بستی کھریا کھریا علم کا ساگر فیض کا ذریعہ ہم سب کی بخشش کا ذریعہ حضور قائد ملت حضرت حسام احمد رضا اور حضرت حمام احمد رضا حضور تاج الشریعہ کے دونوں پوتے حضور مفتی صاحب قبلہ نے بہت قریب سے دیکھا ہے حضرت کو کس طرح سے حضرت شفقت فرمایا کرتے پیار کیا کرتے تھے. آپ نے بھی سنا ہوگا شعر ملاحظہ فرمائے جام الفت دونوں شہزادوں کو یوں دیتے رہے جام الفت دونوں شہزادوں کو یوں دیتے رہے کیسے گود میں لے کر کے وہ نعتیں سنانا بابا گود میں لے کر کے وہ نعتیں سنانا بابا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا بابا. یہاں پر کس کس نے حضور تاج الشریعہ کو دیکھا ہے ماشاءاللہ سبحان اللہ. شعر ملاحظہ فرمائے آپ کی صورت ترستی ہے نظر جنہوں نے نہیں دیکھا ہے ان کی بھی ترستی ہے لیکن جس نے دیکھا ہے اس کی زیادہ ترستی ہے. شیر ملاحظہ فرمائے دیکھنے کو آپ کی صورت ترستی ہے نظر دیکھنے کو آپ کی صورت ترستی ہے نظر چہرے اسجد میں پھر جلوہ دکھانا بابا چہرے اسجد میں پھر جلوہ دکھانا بابا مفتی اعظم ہوئے ہیں جن کے نانا بابا. آخری شعر ملاحظہ فرمائے کہ مرشدی اختر کے صدقے میں ہمیں سب کچھ ملا مرشدی اختر کے صدقے میں ہمیں سب کچھ ملا نعت لکھنا نعت سننا اور سنانا بابا نعت لکھنا اور سننا اور سنانا بابا. مقطع ملاحظہ کرے دعاؤں کے ساتھ ایک بار مچل کر کہتے ہیں سبحان اللہ. مالداروں کی کرامت مبارک ہو تمہیں مالداروں کی کرو مدح مبارک ہو تمہیں ہے لبے عامر پہ مرشد کا ترانہ بابا مفتی اعظم